अस्सलाम वालेकुम, आप सब देख रहे हैं दी वॉइस ऑफ पॉलिटिक्स और मैं हूं आपकी होस्ट नूर अमानुल्लाह। नाज़रीन, पाकिस्तानी टीवी ड्रामास पर और यूट्यूब चैनल्स पर भारत में लगा रखी है पाबंदी। इस पर हमने भारतीय अवाम को रोते धोते तो देखा ही है। आइए चलते हैं, कुछ नामवर सियासी शख्सियात की राय लेते हैं और जानते हैं इस मौजू पर वो क्या कहते हैं। सदर IPP लाहौर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी मलिक ज़मान नसीब हमारे साथ मौजूद हैं। क्या कहना चाहेंगे मलिक साहब? भारत ने पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल्स और टीवी ड्रामास बैन कर दिए हैं भारत में, इस पर क्या राय देंगे? देखिए, ये तो हमेशा से एक वतीरा है भारत का कि जब भी कोई ऐसा कोई इंसिडेंट होता है तो इनका काम ही ये होता है, ये पाकिस्तान के चैनल्स, पाकिस्तान के कोई ड्रामे या पाकिस्तान से रिलेटिव कोई बंदा कोई शो कर रहा हो तो ये बंद कर देते हैं। ये शुरू से एक वतीरा है, ये डज नॉट मैटर, ये कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये ज़रूर फ़र्क पड़ता है कि हिंदुस्तान के अंदर जो मुसलमान हमारे भाई रह रहे हैं उनकी मोहब्बत तो पाकिस्तान से कम नहीं हो सकती। उनके अंदर जो एक पाकिस्तान के साथ खलूस है, जो सिख बरादरी है, जो कलीती बरादरी है, इसके अलावा भी जिनको पता है कि वो बिल्कुल एक RRS के ज़िम्मे में वो एक तहरीक चलाई जा रही है हिंदुस्तान में, मोदी सरकार जो चला रही है, और सब इस चीज़ को जानते भी हैं, पहचानते भी और समझती भी हैं, और वो हिंदुस्तान के अंदर ही बैठे आवाज़ बुलंद हो रही है। अदरवाइज़ जो ये झूठे या होशे कंधे इस्तेमाल करता था धमकियों देने के कि जंग की तैयारी कर लें या जंग मुसल्लत कर रहे हैं, तो हम उसके लिए तैयार हैं। और कल की जगह आज जंग करें, आए देखें, पाकिस्तान का हर एक बच्चा अपने पाक फ़ौज के साथ है। पाक फ़ौज हमारा एक वजूद है, पाक फ़ौज हमारी एक पहचान है, और पाक फ़ौज हमारी मोहब्बत, ये हमारे मुल्क की एक सिपह दीवार है जिसके साथ हम बिल्कुल सीसा पलाई दीवार के साथ उसके साथ जुड़े हैं, और इंशाल्लाह पाकिस्तान का बच्चा अपनी पाक फ़ौज के साथ होगा। मोदी सरकार का कहना है कि हम ये सभी यूट्यूब चैनल्स और ड्रामास बैन करके पाकिस्तान की मईशत को बुरी तरह मुतासर करेंगे। क्या होती है पाकिस्तान की मईशत मुतासर? देखिए, पाकिस्तान की मईशत तो मुतासिर नहीं होती है, अलबत्ता इंडिया की मईशत बिल्कुल मुतासिर होती है कि इंडिया के जिस तरीके से हमने जो हवाई सफ़र बैन कर दिए हैं, जिस तरह की उनकी अगवान ट्रांजेक्शन हमने बैन कर दी है, जिस तरह से हमने उनकी तजारत बैन कर दी है, वो ज़रूर मुतासिर है। हमें इतना कोई असर नहीं पड़ रहा। आप ज़रूर ये देखेंगे कि हिंदुस्तान के अंदर से आवाज़ें उठनी शुरू हो रही हैं। उनकी स्टॉक मंडी देखें, स्टॉक एक्सचेंज देखिए, वो कहाँ की कहाँ बैठी जा रही है। उनकी आप देखिए इकॉनमी देखिए, वो कहाँ की कहाँ जा रही है। जब ये जंग के असरात मुतल्लब होते हैं तो ज़ाहिरी बात है दूर दूर तक फैलते हैं, और इस चीज़ का बाखूबी उनको अंदाज़ा हो चुका है। नाज़रीन, हमारे साथ शमशान अली बुखारी साहब मौजूद हैं। आइए इंडिया पाकिस्तान के दरमियान जो कशीदगी चल रही है इस हवाले से इनकी राय लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर, क्या कहना चाहेंगे इस कशीदगी के हवाले से, भारतीयों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखें, उसमें दो चीज़ हैं। एक तो वो लोग हैं जो मोदी के नज़रिए के हैं और वो काम कर रहे हैं, तो उनको यही पैगाम देना चाहता हूँ कि होश के नाखुन लें। उनको भी पता है ये वाक़या उन्होंने ख़ुद कराया है। वो एक जंग चाहते हैं अपने इलेक्शंस के लिए, अपनी एक वो हिंदुआता की जो सोच है उसको पनपने की। वो होश के नाखुन लें। हम खुदा न खास्ता को इस तरह का मुल्क नहीं है जगह जहाँ वो चढ़ दौड़ेंगे। अगर वो होश के नाखुन लेते हैं तो हमने तो कोई हमारा एग्रेशन का इरादा नहीं है, मगर अगर वो पाकिस्तान की तरफ मैली आँख से देखेंगे तो फिर ना आँख रहेगी ना देखने वाला रहेगा। ठीक है, क्या कहना चाहेंगे? भारत में इस वक्त पाकिस्तानी ड्रामास भी बंद कर दिए गए हैं, प्रोडक्ट्स के हवाले से भी काफ़ी बंद कर दिया गया है, तो इस पर पाकिस्तान की मईशत क्या मुतासर हो रही है बुरी तरह? कतन मुतासर नहीं होगी, कतन मुतासर नहीं होगी। और ये बल्कि आज का जो दौर है ना, वो एक जगह बंद करेंगे, लोग कहीं और देख लेंगे। इसका मतलब है कि वो आपके मीडिया से, आपके ड्रामों से वो खाइफ हैं। तो ये उनका वतीरा रहा है हमेशा से इस तरह का। हमारे टीवी चैनल्स की बात है और हमारे यूट्यूब चैनल्स की बात है, तो वो तो बहुत सिंपल है कि वो एक्सेस टू नॉलेज जो है ना उसको कर्ब करना चाहते हैं, क्योंकि अगर हमारे चैनल्स वहाँ तक पहुँचेंगे तो हमारा मैसेज पहुँचेगा, तो जो मोदी सरकार का जो झूठ है वो कैसे आवाम को पता चलेगा। और टीवी ड्रामास जो हैं, ये तो मुझे लगता है कि ये आप कहते हैं ना कि चलो ऑन टॉप ऑफ इट हम ये भी करके दिखा दें कि इसी बहाने हम उनके टीवी ड्रामास बंद करेंगे तो शायद उनके ड्रामास चल जाएं। अच्छा, पाकिस्तानी आर्मी को क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखें, पाकिस्तानी आर्मी को तो इस वक्त सारी पाकिस्तानी कौम एक ही पैगाम दे रही है कि हम आपके साथ खड़े हैं, हम आपके लिए अपनी जानें कुर्बान करने को तैयार हैं, क्योंकि ये हमारे मुल्क की आर्मी है, ये हम हैं, और आर्मी हमसे और हम आर्मी से, हमारे ही बच्चे, हमारे ही भाई, हमारे ही बाप, हमारे ही कज़न्स इस आर्मी में हैं, और ये हमारी हिफाजत के लिए हैं, ना सिर्फ सरहदों की, बल्कि जब भी कोई सैलाब आता है, कोई नेचुरल कैलेमिटी आती है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हो, कुछ भी हो, आर्मी ने हमेशा
اس ملک میں اپنی جانیں قربان کی ہیں اور ہماری حفاظت کے لیے جانیں قربان کی ہیں. تو ساری مسلمان قوم، ساری پاکستانی قوم، جس میں نہ صرف مسلمان بلکہ جتنی اقلیتیں بھی ہیں، سب اس وقت پاکستانی آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں. انڈیا پاکستان کی کشیدگی پر بھارتیوں کے لیے کوئی میسیج تو بڑا سمپل ہے کہ اگر آپ ہمیں آزمانا چاہتے ہیں تو آزما لیں. انشاءاللہ تعالی ہم پورے اتریں گے. آپ کے دھمکی پہ کہہ لیں، آپ کے جھوٹ پہ کہہ لیں، کیونکہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ان کو اپنے جھوٹ کو اور اپنے اندر دیکھنا چاہیے کہ وہ یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں. وہ ایک دھوکے سے، فریب سے جو اتنی معصوم جانوں کا نقصان کریں گے، جو صرف ہماری نہیں ہوں گی، ان کی اپنی بھی ہوں گی. پہلے تو اس پہ ان کو خود غور کرنا چاہیے اور اپنی گورنمنٹ کو خود کنٹرول کرنا چاہیے. باقی اگر وہ حملہ کریں گے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہم لوگ تو بہادر جنگجو قوم ہیں، تو انشاءاللہ پھر ان کا جواب، اینٹ کا جواب پتھر سے ہوگا. جنرل سیکرٹری IPP شعیب صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کیا کہنا چاہیں گے؟ بھارت نے، مودی سرکار نے پاکستانی یوٹیوب چینلز اور ٹی وی ڈراماز کو بین کر دیا ہے. کہتے ہیں ہم اس طریقے سے پاکستان کی معیشت کو بری طرح متاثر کریں گے. کیا ہوتی ہے پاکستان کی معیشت متاثر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ جو پہلوام واقعہ ہوا ہے، مودی سرکار اس بوندی کی سازش کے پیچھے چھپنے کی کوشش کر رہا ہے. اور فلمیں ڈرامے تو پاکستان کے اندر پہلے ہی بین تھے، یہ اب کون سی کوئی نئی بات ہے. اور ہماری معیشت جو کہ ہے وہ مودی سرکار کے ڈراموں کے پیچھے نہیں چھپی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کا کرم ہے کہ ملک معاشی طور پہ مستحکم ہو رہا ہے، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو گیا ہوا ہے. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس میں وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کو، اور جو سپہ سالار ہیں ہمارے ملک کے جنرل حافظ عاصم منیر صاحب کو، کہ ان کی بڑی کوششیں ہیں کہ اس ملک سے دہشت گردی کے ناسور کو انہوں نے ختم کیا ہے، باہر کے ممالک کے دورے کیے ہیں، لوگوں کے اندر اعتماد بحال کیا ہے. اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ سٹاک مارکیٹ نے اپنی بلندیوں کو چھوا ہے. پہلی دفعہ ہمارے ملک کے اندر جو فارن انویسٹمنٹ آئی ہے اس نے ریکارڈ بریک کیے ہیں. تو جو مودی سرکار ہے ان باتوں سے خوفزدہ ہے. یہ پہلگام کا واقعہ یہ ہمیشہ کی طرح ہے کہ جب بھی کبھی انڈیا کے اندر الیکشن آیا انہوں نے کشمیر کے اندر دہشت گردی کی، اب یہ پہلگام واقعے کے اندر دہشت گردی کی، اور اب انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی. کبھی وہ اپنے ایئر مارشلوں کو برطرف کر رہے ہیں، کبھی وہ اپنے جرنیلوں کو برطرف کر رہے ہیں، اور اتنی بڑی آفر دے دینی کہ آئی اقوام متحدہ انکوائری کرے. ہم نے تو جعفر ایکسپریس حملے کے ثبوت کل DGISPR نے دنیا کے سامنے پیش کر دی ہیں. اور اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اس دفعہ کوئی ایسی مذموم حرکت کی تو 65 اور 71 کی جنگ سے بڑا انہیں منہ توڑ جواب ملے گا. عوام کے جذبات جو کہ ہیں وہ اس وقت بہت زیادہ ہائی ہیں، مورال بہت اپ ہے. پوری دنیا کے اندر اس وقت جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ فوج پاکستان کے ساتھ ہیں، اور جو بیرونی طاقتیں بھی ہیں اس میں چین لے لیں، ترکی لے لیں، آذربائیجان لے لیں، کہ وہ بلا غیر مشروط جو کہ پاکستان کی حمایت کر رہی ہیں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ، اور مسلمان تو ایک لڑتا ہی جو کہ ایمان کے جذبے سے ہے، اور جس کے سپہ سالار کے سینے کے اندر قرآن ہو تو آپ اس کے جذبے کی اہمیت کا اندازہ لگا لیں کہ وہ کیا ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کو کبھی آنچ نہیں آئے گی. جو شخص جو ملک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد کے اوپر قائم کیا گیا، بنیاد کے اوپر بنا، تو اسے کبھی جو کہ نا آنچ نہیں آ سکتی. ہمارے ساتھ صدر پنجاب IPP موجود ہیں رانا نذیر صاحب. سر کیا کہنا چاہیں گے؟ بھارتی فوج نے، بھارتی حکومت نے پاکستانی ڈراماز کو، پاکستانی یوٹیوب چینلز کو بین کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ اصل میں یہ بات ہے کہ یہ ہماری پہلی فتح ہے کہ ہمارے جو چینل ہیں جس طرح انہوں نے اگریسو ہو کے پروپیگنڈا شروع کیا، بات شروع کی، آرگومنٹ شروع کیے، تو ہندوستان کے کوئی بھی اس کے مقابلے میں اپنی بات نہیں کر سکا. اور یہ پہلی ان کی شکست ہے جو کہ انشاءاللہ اس محاذ پہ ہوئی ہے. اسی طرح آگے چل کے وہ جس طرح بھی ایگریشن کریں گے، وہ جتنی بھی جارحیت کریں گے، انشاءاللہ ان کو منہ کی کھانا پڑے گی. اور پاکستان کے عوام اور پاکستان کے افواج انشاءاللہ آنے والے وقت میں اس جنگ میں جو کہ ان کی طرف سے چھڑے گی انشاءاللہ کامیاب و کامران ہوگی. ہمارے میڈیا کی بہت بڑی فتح ہے کہ وہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکے تو انہوں نے اس کو بین کر دیا. آپ دیکھیں ان کی فوج بھی جو ہے وہ بزدلی کا شکار ہے، بڑے ٹینس ہے، ان کے سیاستدان پورے ٹینس ہیں. اور نبی میں دیکھ رہا تھا دو دن کی بات ہے کہ وہ ہمارے میڈیا کہہ رہے تھے کہ ہمارا جنرل جو ہے وہ بیٹھا ہے دفتر میں، آپ کا کہاں ہے؟ تو ہمارے میڈیا نے کہا وہ تو ٹینک پہ کھڑا ہے. تو اس لیے اس کے بعد میں نے دیکھا کہ وہ بندہ بالکل سائیڈ آف ہو گیا.
تو میں پاکستان کے میڈیا کو اس میں مبارکباد دیتا ہوں اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ الحمدللہ ہم نے یہ پہلی فتح حاصل کی ہے۔ اچھا، بہت ساری افواہیں ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ صرف اور صرف ایک دکھاوا ہے، شو بازی ہے اور اندر کھاتے کوئی جنگ کی ایسی صورتحال نہیں ہونے والی ہے، تو یہ اٹینشن ڈائیورٹ کی جا رہی ہے اگر، تو کون سی اٹینشن ڈائیورٹ کی جا رہی ہے؟ دیکھیے، اس میں جنگ تو ہندوستان ہی شروع کر رہا ہے، کیونکہ اس کے اپنے ملک کے حالات ایسے ہیں کہ اس کے کئی ریاستوں میں سرجنسی ہے اور لوگ ان کے ساتھ رہنا نہیں چاہتے۔ لیکن اگر یہ جنگ جو حالات پیدا ہوئے ہیں، یہ جنگ جو شروع کرنا چاہتا ہے وہ تو انڈیا ہی ہے، ہم تو اس کا جواب دیں گے۔ جیسے کل ہمارے ISPR کے جنرل نے کہا کہ جنگ شروع انہوں نے کرنی ہے، ختم پھر ہم نے کرنی ہے، اپنی مرضی سے کرنی ہے۔ جی ناظرین، اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ نور امان اللہ کو دیجیے اجازت، دوبارہ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔